بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. امید کرتا ہوں تمام دوست احباب خیریت سے ہوں گے. ڈیئر فرینڈز, آج کی ویڈیو میں میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ ان بچوں کے لیے ایک چھوٹا سا علاج جو بچے اسکول جاتے ہوئے بہت تنگ کرتے ہیں, ضد کرتے ہیں, اسکول نہیں جاتے یا پڑھائی میں کمزور ہیں, دل نہیں لگتا. تو میں آپ کو بتا دوں آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے. صرف یقیناً آپ سننے کے بعد آپ لوگ بھی اس پر یقین نہیں کریں گے, لیکن یہ سچ ہے, آزمودہ علاج ہے. آپ نے کرنا کہ آپ کا بچہ اسکول جاتے ہوئے ضد کرتا ہے, روتا ہے, جاتا ہی نہیں, تو اس دن تو اس کو معاف کیجئے, اسکول مت بھیجیں. اچھا, اسی دن آپ نے کرنا کیا ہے کہ یہ چھوٹا سا عمل کرنا ہے. بچے کے والد اور والدہ نے, اس کے ماں اور باپ نے کیا کرنا ہے کہ والد نہائے پانی سے, اچھا پانی بچ جائے, اس میں اور پانی مکس کر کے اس کی والدہ نہائے, اس کی امی بھی نہا لیں اس پانی سے, ماں باپ دونوں پانی سے نہائیں. پھر جو پانی بچ جائے اس بچے ہوئے پانی سے, اس کو گرانا نہیں ہے, اس میں گرم پانی مکس کیجئے اور وہ نارمل ہو جائے تو اس سے اس بچے کو نہلائیں. زیادہ گرم نہ ہو, ہلکا سا پانی گرم کیجئے اور اس بچے ہوئے پانی جس سے ماں باپ نے نہایا, اس بچے ہوئے پانی میں اور پانی مکس کیجئے, نیم گرم پانی مکس کیجئے, اس پانی سے بچے کو نہلائیے. آپ کا بچہ اگلے دن خود کہے گا کہ ابو امی مجھے اسکول جانا ہے. گارنٹیڈ ہے, گارنٹیڈ, اس میں کوئی دوسری بات نہیں. آپ یہ کر کے دیکھیے, کر کے دیکھیے صرف یہ عمل. بچہ اسکول جانے کو نہ بولے تو آپ کہیے گا. تو امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو بھی اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگے تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا, اس کو کیجیے گا ضرور اور کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.